کارڈز پر ٹیکس کٹوتی روک دی سپریم کورٹ نے ٹیکسز معطل کرنے کے احکامات پر عمل کے لیے دو روز کی مہلت دے دی عدالت نے ہدایت کی کہ موبائل فون کارڈز پر ٹیکس وصولی کے لیے جامع پالیسی بنائی جائے سپریم کورٹ میں موبائل کارڈز پر ٹیکس کٹوتی کے خلاف از خود نوٹس کیس کی سماعت ہوئی چیئرمین ایف بی آر عدالت میں پیش ہوئے انہوں نے عدالت کو آگاہ کیا کہ موبائل کالز پر سروسز چارجز کی کٹوتی کمپنیز کا ذاتی عمل ہے جسٹس اعجاز الحسن نے استفسار کیا کہ جو شخص ٹیکس نیٹ میں نہیں آتا اس سے ٹیکس کیسے وصول کیا جا سکتا ہے چیف جسٹس نے کہا کہ آج کل تو ریڑھی والا بھی موبائل فون استعمال کرتا ہے وہ ٹیکس نیٹ میں کیسے آ گیا چیئرمین ایف بی آر نے کہا کہ 130 ملین افراد موبائل استعمال کرتے ہیں ملک بھر میں ٹیکس دینے والے افراد کی مجموعی تعداد 5% ہے 5% لوگوں سے ٹیکس لینے کے لیے 130 ملین پر موبائل ٹیکس کیسے لاگو ہو سکتا ہے چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ ٹیکس دہندہ اور نادہندہ کے درمیان فرق واضح نہ کرنا امتیازی سلوک ہے آئین کے تحت امتیازی پالیسی کو قلعدم قرار دیا جا سکتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے موبائل کارڈز پر ٹیکس کٹوتی روک دی عدالت نے دو یوم میں عدالتی فیصلے پر تاحکم ثانی عمل درآمد کا حکم دے دیا چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا تھا کہ عدالت امتیازی سلوک برداشت نہیں کر سکتی یہاں لوگوں سے لوٹ مار کی جا رہی ہے عدالت نے ہدایت کی کہ موبائل فون کارڈز پر ٹیکس وصولی کے لیے جامع پالیسی بنائی جائے